إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في مقام آخر أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين معزز حضرین جمع عزیز اور دوست بزرگ اور بھائیو ماں اور بہنوں انسان کی پوری زندگی آزمائش سے عبارت ہے یعنی اللہ تعالیٰ بندے کو دنیا میں بھی آزماتا ہے اور اس آزمائش کے لحاظ سے اس کے درجے بلند کرتا ہے اور آخرت میں جب بندے آزمائش میں پڑے ہوں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے. آخر میں پوری حدیث شفاعت آپ پڑھتے ہوں گے سنتے ہوں گے. بغیر آزمائش کے کامیابی نہیں ملتی, لیکن آزمائش پہ کھڑے اترنا قائم رہنا یہ بہت بڑی ترقی اور خوش نصیبی کی علامت ہے. اس وقت جو صورتحال ہے دنیا کے مسلمانوں کی, ہندوستان کے ایمان والوں کی, وہ آپ کے سامنے ہے. ہمارا ایمان کس درجے کا ہے اس کی بڑی اہمیت نہیں ہے سلف صالحین کے ایمان کے آگے یا انبیاء کے ایمان کے آگے, لیکن اللہ نے اپنے رسولوں کو بھی آزمایا. فرمایا کہ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ ایمان لائے تو یہی ان کے لیے کافی ہے اور انہیں آزمائش میں نہیں ڈالا جائے گا, جبکہ ہم نے اس سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا ہے. آزمانے کا مقصد کیا ہوتا ہے اللہ کا؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, تاکہ سچے اور جھوٹے لوگوں کو جانا جا سکے. اللہ سب کو جانتا ہے, لیکن معاشرے اور سماج میں جب آزمائش آتی ہے تو کس کا ایمان سچا ہے کس کا جھوٹا ہے اس کو پہچاننا آسان ہوتا ہے. جنگ بدر میں مسلمانوں کو فتح ملی اور تاریخ کا ایک نیا موڑ شروع ہوا. احد میں شکست ہوئی اور خطرناک قسم کی شکست ہوئی, 70 صحابہ کرام شہید ہوئے. لیکن احد کی شکست سے سچے اور جھوٹے ایمان والوں کی پہچان ہو گئی. اگر یہ فتح مستقر رہتی تو سارے لوگ اس میں شامل ہوتے. احد اور ساری جنگیں بدر کی طرح ہوتی تو سچے اور جھوٹوں کی پہچان مشکل ہوتی. تو اللہ کی آزمائش اس لیے آتی ہے تاکہ سچے اور جھوٹے لوگوں کو پہچانا جا سکے. آزمائش فتنہ, عربی میں فتنہ اس کے لیے لفظ ہے, اور فتنہ عذاب کے معنی میں بھی ہے آزمائش کے معنی میں بھی ہے.
وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ، اللہ نے ذکر کیا کہ ہم نے اس سے پہلے فرعون کی جو قوم تھی اس کو بھی آزمایا تھا۔ کیسے آزمایا تھا؟ تلواریں اس کے سامنے ہوتی تھی، بچوں کو سامنے ذبح کیا جاتا تھا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ایسے موقع پہ جو ایمان جس کے پاس ثابت قدم ہوگا وہ بڑا مضبوط ایمان ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ انبیاء کو، انبیاء پر ایمان لانے والوں کو ہمیشہ آزماتا ہے، اس کا ایمان کس درجے کا ہے، کیا یہ میری مدد یا میرے انعام کا مستحق ہوا۔ ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب۔ کیا تم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ ایمان لانے کے ساتھ یوں ہی آسانی سے جنت میں چلے جاؤ گے، اور جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر تکلیفیں آئیں، پریشانیاں آئیں، یہاں تک کہ انہیں جھنجھوڑ دیا گیا، انہیں ہلا ڈالا گیا، ان کے وجود کو خطرے میں ڈال دیا گیا، تو پھر ایمان والے اور رسول خود کہتے کہ متى نصر اللہ، آخر اللہ کی مدد کب آئے گی؟ الا ان نصر اللہ قریب، یقیناً اللہ کی مدد بہت قریب ہے۔ بندہ جب آزمائش میں ہوتا ہے اس وقت ایمان جب اس کا مضبوط ہوتا ہے تو اللہ کی مدد سے قریب ہوتا ہے، اور ایسے ہی موقع پہ شیطان اسے بہکاتا ہے۔ ایک آدمی کے پاس اولاد نہیں ہو رہی ہے، نماز پڑھا، دعائیں کیا، اولاد نہیں ہو رہی ہے، جب اولاد کا وقت آتا ہے تو شیطان اسے بہکائے گا کہ فلاں درگاہ پہ چلے جاؤ، فلاں جگہ، اور تمہیں اولاد مل جائے گی۔ وہ چیز مقرر ہے پہلے سے، اب شیطان کے بہکاوے میں وہاں چلا گیا، وقت پر اولاد ہوئی، اب اس کا عقیدہ یہ بن گیا کہ فلاں درگاہ سے مجھے اولاد ملی، فلاں پیر کے یہاں سے مجھے اولاد ملی۔ تو یہ ہے، یہی آزمائش ہے کہ آدمی کتنا ثابت قدم رہتا ہے۔ جب انسان کی اپنی ضرورت سامنے آتی ہے، اپنا فائدہ سامنے آتا ہے، تو اس وقت کی آزمائش اور اس پر ثابت قدم رہنا، یہی ایمان ہے اور یہی اللہ کی مدد کا سبب ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی شرط پر روایت صحیح ہے، سنن ابن ماجہ کی، کہتے ہیں کہ دخلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو یعک فوضعت یدی علیہ، میں ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، تو آپ تکلیف سے کراہ رہے تھے، تکلیف تھی آپ کو، میں نے آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو آپ کے اوپر رکھا، جب ہاتھ کو اوپر رکھا تو اتنی گرمی پایا کہ آپ لحاف اوڑھے ہوئے تھے اور لحاف کے اوپر گرمی آئی، تکلیف تھی، سخت گرمی تھی، یعنی بخار کی وجہ سے جلن تھی، ہاتھ کو رکھا تو لحاف کے اوپر سے آپ کا جسم گرم تھا۔ فقلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی تکلیف ہے آپ کو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کذلک یضعف لنا الاجر، اسی طرح اللہ ہمارے لیے اجر کو بڑھاتا ہے۔ ایمان ہے، اب رسولوں سے بڑا ایمان کس کا ہوگا، اس کے باوجود آزمائش آتی ہے، بخار ہے، کتنی خطرناک بیماری ہے، کتنے ایمان والے ہیں جو بڑی بڑی بیماریوں میں ملوث ہیں۔ تو فرمایا کہ آپ نے فرمایا کہ اسی طرح ہمارے اجر میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ تو میں نے سوال کیا، ای الناس اشد بلاءً، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ آزمائش کس کی ہوتی ہے، یعنی کڑی آزمائش والا کون ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ الانبیاء، سب سے زیادہ کڑی آزمائش انبیاء کی ہوتی ہے۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو ان کے سامنے ڈبو دیا گیا، بیٹا ان کے سامنے ڈوب کر مر گیا، آگ تیار ہے، ابراہیم علیہ السلام آگ کے سامنے ان کو کھڑا کر کے اور پھر آگ کے بیچ میں ڈالا گیا،
موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو، فرعون بیٹوں کو ذبح کر دیتا ہے، بیٹیوں کو چھوڑ دیتا ہے، جس بھی نبی کو دیکھیے انبیاء کی آزمائش کڑی ہوتی ہے۔ ایوب علیہ السلام تقریباً 18 سال تک بستر مرض پر تھے، بیمار تھے، لیکن صبر کیا انہوں نے۔ یہاں تو آدمی سال دو سال چھ مہینے میں اگتا جاتا ہے، اللہ سے جب بندہ استقامت طلب کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ بندے کے لیے آخرت کے مرحلے آسان کرنا چاہتا ہے تو دنیا میں اسے آزماتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ الانبیاء، وقلت ثم من، میں نے پوچھا اس کے بعد کس کی آزمائش زیادہ ہوتی ہے؟ قال ثم الصالحون، پھر اس کے بعد نیک لوگوں کی آزمائش زیادہ ہوتی ہے۔ نیک لوگوں کو اللہ ان کی اولاد سے، ان کے مال سے، ان کو بیماری دے کے، دکھ دو کے آزماتا ہے، اور فرمایا کہ کتنے لوگوں کو فقر اور فقیری کی وجہ سے آزمایا جاتا ہے کہ کھانے کو نہ ملے۔ جب آدمی کے پاس کچھ نہیں ہوتا ہے، آدمی کو گھر چلانا ہے، تو انسان کی غیرت مر جاتی ہے، آدمی سودا کر لیتا ہے اپنے ایمان کا، عزت کا، جان کا، مال کا، کسی طرح مجھے تعاون مل جائے، مدد مل جائے، میرا کام چل جائے۔ اور دنیا کی بڑی طاقت ہے، آج غریبوں کی یا غریب قوموں کی جب مدد کرتی ہے تو ان کا مقصد اجر و ثواب نہیں ہوتا ہے، ان قوموں کو اپنی مٹھی میں لینا ہوتا ہے۔ آج بھی کتنے ایسے لوگ ملیں گے جو مدد کریں گے، لیکن جتنی مدد کریں گے اس سے زیادہ غریب سے چھین لیتے ہیں، اس سے زیادہ اسے نچوڑ لیتے ہیں۔ تو یہ چیز بھی ایک بڑی آزمائش ہے ایمان کی سلامتی کے لیے۔ تو فرمایا کہ اللہ انبیاء کو آزماتا ہے، اس کے بعد نیک لوگوں کو آزماتا ہے، لیکن انبیاء اور نیک لوگ اللہ کی آزمائش سے اتنا ہی خوش ہوتے تھے جتنا کہ آدمی خوشحالی سے خوش ہوتا ہے، اس لیے کہ خوشحالی پر شکر کی ضرورت ہے، مصیبت پر صبر کی ضرورت ہے۔ صبر کرنا آسان ہوتا ہے بنسبت نعمتوں کی قدر اور شکر کے، کیونکہ انسان کے پاس جب خوشحالی ہوتی ہے تو آٹومیٹک اس کا ہاتھ کھل جاتا ہے، بہت سارے منکرات، بہت ساری چیزوں میں ملبس ہو جاتا ہے۔ صبر یہ زیادہ آسان ہوتا ہے، اور صبر سے اللہ کی مدد اور زیادہ قریب بتائی گئی۔ تو اللہ کے نیک بندے اللہ کی آزمائش سے خوش ہوا کرتے تھے۔ مال کی فراوانی بھی آزمائش ہے اور کمی بھی آزمائش ہے، ایک جگہ شکر کی ضرورت ہے، ایک جگہ صبر کی ضرورت ہے۔ انسان پر جب کوئی کڑی مصیبت یا آزمائش یا کسی بڑے فتنے کا وقت آتا ہے تو لوگ تین قسموں میں بٹ جاتے ہیں۔ پہلی قسم ان لوگوں کی جو فتنے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں جب بھی کوئی میٹر چھٹتا ہے ملک میں یا دنیا میں، ایک بڑی تعداد اس فتنے کا شکار ہو جاتی ہے، یہ سب سے بدنصیب لوگ ہیں۔ دوسری قسم ان لوگوں کی ہوتی ہے جو فتنے کا شکار نہیں ہوتے لیکن اچھے برے کی تمیز بھی نہیں کر پاتے، اپنا کوئی موقف یا نظریہ بھی نہیں رکھ پاتے۔ یہ خطرے سے تو محفوظ ہیں لیکن بہرحال یہ درمیانی لوگ ہیں۔ تیسری قسم جو فتنے کے وقت بھی دین پر قائم رہتے ہیں، ثابت قدم رہتے ہیں، یہ سب سے اعلیٰ قسم ہے کہ فتنے کے وقت اپنے ایمان کی سلامتی کے ساتھ آگے بڑھنا، عمل کا راستہ اپنانا۔ اس لیے کہ جب کوئی خطرناک فتنہ آتا ہے تو اس فتنے میں ثبات قدمی بڑی پیاری چیز ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي يَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من اشرف ولم يؤمن بايات ربه ولعذاب الاخره اشد وابقى۔ جو میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے اس کی معیشت کو میں تنگ کر دیتا ہوں،
یعنی جو میرا ذکر نہ کرے، ایمان نہ رکھے، جس کے دل میں اللہ کی محبت نہ ہو، نمازوں سے غافل ہو، دین سے غافل ہو، تو اس کی معیشت تنگ ہو جاتی ہے۔ معیشت تنگ ہونے کی دو صورت ہے، ایک صورت تو یہ ہے کاروبار ڈاؤن ہو جائے گا، بزنس ٹھپ ہو جائے گا، روزگار کم ہو جائے گا، یہ صورت تو بندے سمجھتے ہیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ کاروبار بزنس سب ہوگا لیکن اس کو دلی سکون نہیں ملے گا، سب کچھ رہتے ہوئے بھی وہ نفسیاتی طور سے تناؤ اور ٹارچر کا شکار ہوگا، اور یہ تو عذاب دنیا میں ہوگا، اس کو آخرت کے دن کیا عذاب ہوگا؟ قیامت کے دن اسے نابینا اور اندھا بنا کر کے اٹھائیں گے۔ وہ بندہ کہے گا میرے رب، میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا، مجھے اندھا بنا کر کے اٹھایا۔ تو بندہ اللہ تعالیٰ کہے گا قال کذلک اتتک آیاتنا فنسیتها، تیرے پاس میری نشانیاں آئیں، مجھے پہچاننے کی علامتیں آئیں، تو نے اسے بھلا دیا، اس پہ توجہ نہیں دیا۔ تو جس طرح تو نے دنیا میں میری نشانیاں جاننے کے باوجود مجھے تو نے نہیں پہچانا، اسی طرح آج تجھے بھلا دیا جائے گا۔ اللہ کی سب سے بڑی نشانی زمین پر، اللہ کا کلام قرآن اصلی شکل میں موجود ہے، سورج چاند زمین آسمان یہ مخلوق، وفی انفسکم افلا تبصرون، خود ہر انسان کے اندر غور کرے تو اللہ کی نشانیاں موجود ہیں۔ یہ انسان کے جسم میں روح جب نکل جاتی ہے، یہی انسان ہے، اب اس کو دفن کر دیں گے یا جلا دیں گے، جس کا جس طرح کا مذہب ہے، اسلام نے دفن کی تعلیم دی۔ انسان کی سانسیں، انسان کے پھیپھڑے، انسان کا گردہ، انسان کے جسم کی ہڈیاں، اب جب انسانی جسم پر غور کریں گے تو کہا کہ وفی انفسکم افلا تبصرون، اللہ کی نشانیاں تمہارے جسم کے اندر موجود ہیں۔ ایک آدمی کا گردہ کتنا جو ہے خون فلٹر کرتا ہے، یا ایک انسان کا دل کتنی بار دھڑکتا ہے، ایک انسان آکسیجن کتنی بار اللہ تعالیٰ اس کو دیتا ہے، جو علم طب کے ماہرین ہیں وہ اپنی اپنی ریسرچ پیش کرتے اور جانتے ہیں کہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی خود انسان کے اندر موجود ہے۔ زندگی بھر انسان آنکھوں سے دیکھتا ہے، کانوں سے سنتا ہے، معمولی تکلیف ہوتی ہے تو ایک بڑا خرچ آنکھ کی روشنی باقی رکھنے کے لیے، کان کے قوت سما کو باقی رکھنے کے لیے خرچ کرتا ہے، یہ دل دھڑکتا ہے، چند نسیں جب بلاک ہو جاتی ہیں تو آدمی ان کو جاری رکھنے کے لیے نہ جانے کتنی بڑی قربانی دیتا ہے۔ تو غور کرے کہ اللہ کی کتنی نشانیاں ہیں، لیکن جب کوئی اللہ کی نشانیوں کو بھلا دے، چھوڑ دے، تو ایسی صورت میں اللہ تعالی قیامت کے دن اسے بھلا دے گا۔ ایک سوال یہ ہے کہ جب اس طرح کے فتنے یا آزمائشیں آئیں کہ بندے کی دنیا بھی جا رہی ہے، اس کا دین بھی جا رہا ہے، اب کیا کرے؟ ایسی صورت میں سب سے بڑی چیز اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت سے چمٹا رہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ پوری دنیا اگر کسی ایک مسئلے پہ متفق ہو جائے اور دنیا میں ایک آدمی ہو جو نبی کی سنت سے چمٹا رہے گا، تو اللہ کی مدد اس ایک آدمی پر آئے گی، وہ پوری دنیا جو ہے رسوا ہو جائے گی۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کی مدد اللہ کے نبی کی سنت پہ چلنے والے کے ساتھ ہے، صحیح دین پہ چلنے والے کے ساتھ ہے۔ فتنے اور آزمائش کے موقع پہ اللہ کے نبیوں کی زندگیوں کو پڑھا جائے، نوح علیہ السلام کی زندگی، شعیب علیہ السلام کی زندگی، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، موسیٰ علیہ السلام کی زندگی، یعنی قصص الانبیاء جس کو کہتے ہیں، سیرت سیر الانبیاء، انبیاء کی سیرت، ان کے قصے پڑھ کر کے بندے کو جینے کا حوصلہ ملتا ہے، جینے کا راستہ اور طریقہ ملتا ہے، یہ بنیادی چیز ہے۔ اور بہترین قصے اللہ نے قرآن میں ذکر کیے ہیں، قید خانے کی زندگی یوسف علیہ السلام کی دیکھیے، بیماری کی زندگی ایوب علیہ السلام کی دیکھیے، دعوت میں آزمائش اور آگ کے علاوہ میں ڈالے جانے کی زندگی ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیے۔ یعنی ہر نبی کی زندگی میں الگ الگ آزمائشیں آتی ہیں، ان کو جتنا پڑھیں گے
उतना ज़्यादा ईमान मजबूत होगा और इन मुश्किलात को के चैलेंज को कबूल करते हुए जीने का हौसला मिलेगा। मुसलमान वो कौम नहीं है कि जिए खाए सुबह शाम कर ले आम इंसानों या जानवरों की तरह से। ये कौम अंबिया की वारिस है, सहाबा की वारिस है। जीने का जो रास्ता अल्लाह ने उनके लिए पसंद किया, जब तक हम उसे नहीं अपनाएंगे हमें सलामती की ज़िंदगी नहीं मिल सकती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि वजुअला रिज़्क़ी फ़ी ज़िल्लि रुमही, अल्लाह ने मेरी रोज़ी नेज़ों की छाँव में रख दी है। नेज़े तलवार हथियार होते, कहा कि उसकी छाँव में मेरा रिज़्क रखा गया है। ये है ईमान, ये है नबी की तरबियत। आम आदमी की तरह, आम मुसलमान, आम इंसानों की तरह या जानवरों की तरह मुसलमान की ज़िंदगी नहीं है। मुसलमान की ज़िंदगी अंबिया, सहाबा और सलफ सालेहीन की जो ज़िंदगी थी, जिस ज़िंदगी को देख करके अल्लाह ने कहा रदियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, जिस ज़िंदगी को देख कर कहा कि वह सलामुन अलल मुरसलीन, वो ज़िंदगी जीनी चाहिए। सलफ सालेहीन की सीरत, इमाम बुखारी की सीरत, इमाम मालिक की सीरत, इमाम अहमद बिन हम्बल की सीरत, सलफ सालेहीन की सीरत को पढ़ना और समझना, ये दूसरा नुक्ता जिससे जीने का हौसला मिलेगा। दुनिया का कौन इस वक्त का बड़ा आलिम है जो अहमद बिन हम्बल और इमाम बुखारी या इमाम मुस्लिम या इमाम मालिक से बड़ा है? अल्लाह ने कैसे आजमाया उन्हें उस इल्म और फजल के बावजूद, कितनी बड़ी आजमाइश थी, लेकिन अल्लाह ने उसी आजमाइश के साथ उनका दर्जा बुलंद किया। अल्लाह ताला बंदे को आजमाता है और उस आजमाइश के बाद उसका दर्जा बुलंद करता है। तीसरी जो सूरत है फितनों के वक्त में, अंबिया की सीरत, सलफ सालेहीन की सीरत को जानना, उलमा से अपने आप को जोड़े रहना। कौम जब तक उलमा से जुड़ी रहेगी भलाई पे रहेगी, लेकिन जिस तरह यहूदो नसारा में जब जवाल या तबाही और अजाब इलाही के दिन आते तो कौम दो जुर्म करती थी। एक जुर्म अपनी किताब से खिलवाड़ करती, दूसरा जुर्म अपने नबियों की शख्सियत को मजरूह कर देती कि तुम कुछ नहीं हो, कुछ नहीं नाजिल हुआ, हम जो है वही सही हैं। तो जब किताब और अंबिया से वह कौम कट जाती अल्लाह का अजब करीब हो जाता। मुसलमान कौम में आज जो चीज़ फैलाई जा रही है, सबसे पहली चीज़ उलमा से बदगुमानी, उलमा से बदजनी। और ये जो जितने भी मामले मुल्क में हंगामे फितने हैं, आदमी सोचते हैं जैसे इमाम मस्जिद के मसल्ले पे आगे है उसी तरह हर मोड़ पर आगे रहे। हर शख्स की अपनी अपनी सलाहियतें हैं, सबकी जिम्मेदारियां हैं अलग अलग। जंग के हर महाज पर हजरत अबू हुरैरा नहीं मौजूद रहते थे, या रिवायत हदीस के लिए खालिद बिन वलीद हमेशा नबी की खिदमत में नहीं रहते थे। अल्लाह ने सबको अलग अलग सलाहियतों से नवाजा है। लेकिन यह भी एक फितना है कि आदमी मसल्ले पे रहने वाले उलमा को वहाँ तलाश करे जहाँ पर एहतजाज करने वाले हैं, और फिर वहाँ से गैर हाजिर होंगे तो कहेंगे वक्त के पाबंद नहीं है और ये है वो है। अल्लाह ने सबको सलाहियतों से नवाजा है, लेकिन ये एक बड़ा फितना है इस ज़माने में जो पिछली कौमों से नकल हुआ कि कायद या रहनुमाई करने वालों की शख्सियत को जब मजरूह कर दिया जाए फिर कौम क्या करेगी, किसी पर भी भरोसा कर लेगी और फिर उसकी हलाकत करीब आ जाएगी। फितने इनकार हदीस जब पैदा हुआ तो फितने इनकार हदीस का मतलब मकसद सिर्फ हदीसों का इनकार नहीं था। फितने इनकार हदीस के पीछे एक बड़ा जो राज था कि कुरान को हम जैसे चाहेंगे समझेंगे, कुरान रहेगा अपनी मर्जी से जैसे चाहेंगे तावील करेंगे, समझाएंगे और इसी से अपना काम चलाएंगे। लेकिन अल्लाह ने हिफाजत की हदीस की, अहले इल्म को पैदा किया और इस फितने की सरकोबी की। तो किसी फितने का सिर्फ जाहिर मत देखिए, उसके पीछे बड़ा मकसद होता है, उस मकसद को पहचानना जरूरी होता है। फितने के वक्त एक खतरनाक मुसीबत, और हमेशा यह मुसीबत आई है कौमों की तबाही में औरतों की तरफ से। औरत की तरफ से क्या मुसीबत आई है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब बनू इसराइल की हिलाकत का वक्त करीब आया तो उनमें जो
فقیر کمزور اور عام درجے کی عورتیں تھیں، وہ بھی اپنے شوہروں سے امیروں جیسے گھر کا مطالبہ کرتی، امیروں جیسے لباس کا مطالبہ کرتی، امیروں جیسے کھانے پینے کا مطالبہ کرتی، اور اس کے بعد اس کا شوہر جب پورا نہیں کر پاتا تو پھر اس کے لیے جائز ناجائز راستے اپنا لیتا تھا۔ تو یہ فتنہ عورتوں کی طرف سے بنو اسرائیل میں اٹھا۔ تو یہ فراست گھر کے اندر ہونی چاہیے کہ شوہر کی جو انکم یا آمدنی ہے اسی لحاظ سے اپنے شوہر سے مطالبہ کرے، بچوں کے لیے اسکول اسی طرح سے چنے، علاج کے لیے ڈاکٹر اسی طرح سے چنے، رہائش کے لیے مکان اسی طرح چنے، پہننے کے لیے لباس اسی طرح سے چنے، کھانے کے لیے غذائیں اسی طرح سے چنے، ورنہ انکم سے زیادہ جب خرچ ہوگا آدمی پریشان ہوگا، قرض خواہ جب ڈیمانڈ کریں گے قرض کا تو پھر ایسے خطرناک فتنے جنم لیں گے جس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا پوری کی پوری ایک پونجی ہے، اور دنیا کی نیک پونجی اور نیک سرمایہ نیک عورت ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ آج بے حیائی، بے غیرتی یا برائی کو برا نہیں سمجھا جاتا ہے؟ ایک زمانہ تھا کہ مسلمان عورتیں اپنے لباس یا کپڑے کو دھلتی، ایسی جگہ نہیں پھیلاتی کہ لوگوں کی نگاہ ان کے کپڑوں پہ پڑے، یہ حیا تھی۔ دیواروں سے چپک کر جاتی اگر مرد سامنے ہیں، یہ حیا تھی۔ آج کال سینٹروں کی ملازمت یا مخلوط ملازمت، یہ ایسے فتنے کے دروازے کھلے جس کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے۔ شوہروں کو چیلنج، شوہروں سے ٹکراؤ، طلاق، گھروں میں آگ لگ جانا، شوہر اپنی ذمہ داری جب ادا نہیں کر پائے گا، آمدنی سے زیادہ جب خرچ ہوگا تو پھر وہ چیلنج آئے گا اس کے سامنے کہ اس کے لیے تباہی کا راستہ بڑا قریب ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے فتنوں کے دور میں۔ اس وقت جو فتنہ سب سے زیادہ خطرناک اور قریب ہے، سی اے اے، این آر سی، قیب، یہ ایک ظاہری چیز ہے۔ اس سے لوگ پریشان ہیں کہ یہ آ جائے گا تو ہماری شہریت کا کیا ہوگا، کہاں سے ہم ڈاکومنٹ لائیں گے؟ کچھ بھی لاؤ، ہمیشہ طاقتور طاقتیں کمزوروں کو ختم کرنے کے لیے پہلے قانون بناتی، اور خود ان کو کوئی چیلنج نہ کر پائے قانون کا وہ سہارا لیتی ہے، اور ہر بڑی طاقت چھوٹی طاقتوں کے خلاف دو چار کیس فائل میں رکھتے ہیں، وقت پر یہ فائل کھول دی جائے گی ورنہ وقتی طور سے اسے بند کر دیتے ہیں۔ کتنے ایسے مسلم حکمراں ملیں گے، 20-22-30 سال تک حکمرانی کیا مثلاً عراق میں صدام نے، کسی بستی میں چند لوگوں کے قتل کا، 7-8 لوگوں کے قتل کا معاملہ تھا، فائل بنائی گئی، رکھی گئی۔ اب جب اس پورے ملک کو تباہ کرنا ہوا تو 25-30 سال بعد وہ فائل کھولی گئی، عدالت بنائی گئی، جج بنائے گئے، مقدمہ چلا اور قتل کے مقدمے پہ پھانسی دی گئی۔ اسی طرح اور دنیا کے جو بڑے بڑے حکمراں ہیں ان کی یہ فائلیں موجود ہیں، قائدین کی فائلیں موجود رہتی ہیں، لیڈروں کی رہتی ہیں، وہ جب کچھ نہیں بولتے، چپ رہتے ہیں تو وہ بھی ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں۔ بڑی طاقتیں چھوٹی طاقتوں کو تباہ کرنے کے لیے قانون کا سہارا لیتی، اور وہی چیز ہے کہ ہمارے ملک کی بڑی یا مضبوط طاقت کمزوروں کو تباہ کرنے کے لیے قانون بنا رہی، کہ جب کچھ ہوگا کوئی مداخلت کرنا چاہے گا تو کہیں گے قانون ہے، ہمارے قانون میں مداخلت مت کرو۔ یہ قوانین ظاہری طور سے ہیں، شہریت چھن جائے، رہے نہ رہے، اس کی بڑی حیثیت نہیں ہے ایمان والے کے یہاں۔ اس قانون کے پیچھے سب سے خطرناک فتنہ جو دستک دے رہا ہے وہ فتنہ ہے ارتداد کا۔ ارتداد کی جب لہر چلے گی تو ملک کا عام شہری اپنے وجود اور اپنی شہریت کو بچانے میں ہوگا، سرحدوں کے لوگ اپنے دین کا سودا کر کے شہریت کو خریدیں گے
और दो चार दस लाख नहीं, न जाने कितने करोड़ों कमज़ोर ईमान वाले इस इर्तेदाद के फितने का शिकार होंगे। जब आदमी देखेगा मेरा घर जा रहा है, मेरा वतन जा रहा है, मेरा वजूद जा रहा है, ठीक है मुझको लिख लो नॉन मुस्लिम, और उसके बाद अपने वजूद को साबित करने के लिए ईमान का सौदा कर लेगा। स्पेन से जब मुसलमानों को ख़त्म किया गया तो उसमें यही ऑप्शन थे दो कि जिन्हें रहना है, हालांकि स्पेन पे भी 450 साल तक मुसलमानों ने हुकूमतें की, जिन्हें इस मुल्क में रहना है वो अपने आप को कौमी धारे में शामिल कर लें, यानी मजहब तब्दील करके ईसाई हो जाएं, जिन्हें नहीं रहना है या तो मुल्क छोड़ के कहीं चले जाएं या मरने के लिए तैयार हो जाएं। ये सूरत हाल थी और सदियों की हुक्मरानी को उनके वजूद को ख़त्म कर दिया गया स्पेन से, और इस्लामी सल्तनत इस्लामी खिलाफत 400 साल का वक्फा मामूली नहीं होता है। जब RSS कायम की गई, गोलवालकर और पता नहीं कौन कौन लोग थे, यहाँ से उस वक्त जब भी ये लोग रहे हों, मुसोलिनी वगैरह और जिन्होंने नस्ल कुशी की स्पेन की सरजमीन से, जर्मनी की सरजमीन से मुस्तकिल उनके पास तरबियत हासिल की। RSS के वक्त हिंदुस्तान से इसराइल तो आए दिन जाते रहा है, और उसके बाद 90 तक इसराइल ने, हिंदुस्तान ने इसराइल को तस्लीम नहीं किया था, यानी सफारती ताल्लुकात नहीं थे। 90-91 के बाद सफारती तौर से ताल्लुकात मजबूत हुए, टीमों का आना जाना कि जिस तरह तुमने मुसलमानों की ज़मीनों पे कब्ज़ा किया, घरों पे काबिज हुए और उनके वजूद को ख़तरे में डाला, हमें वो टेक्निक और थ्योरी बताओ। ये कोई नई चीज़ नहीं है, जो लोग पढ़ते हैं ख़बरों पे नज़र रखते हैं ये चीज़ें जानते हैं। अब ऐसी सूरत में कि हमारे सामने स्पेन की भी मिसाल है, फिलिस्तीन का मामला सामने है, अब हिंदुस्तानी मुसलमान इसी मोड़ पर खड़ा है, इस मोड़ पर खड़े रहने के लिए, वजूद को बचाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ईमान की सलामती की फ़िक्र है। वो लाखों मुसलमान जो सरहदों पे या आम देहातों में, जो गरीब तबके हैं जिनका कोई पुरसान हाल नहीं, जहाँ जो तबका कमज़ोर है वो बहुत कमज़ोर है, जो मजबूत है वो बहुत मजबूत है। मुल्क के अंदर हिंदुस्तान की आबादी ऐसी है कि जहाँ हिंदू मजबूत हैं वहाँ मुसलमान उनके यहाँ चाय पानी देंगे, दरवाजे का झाड़ू लगाएंगे, उनके खिदमत करेंगे। जहाँ मुसलमान मौजूद हैं वहाँ का जो मकामी हिंदू तबका है वो उनके आगे हाथ पैर जोड़ के खड़ा रहता है। चूँकि ये पूरा मुल्क पहले ज़मींदारी पर कायम था, रजवाड़े थे, तो जिस तरह रजवाड़ों ने और मुग़लों ने अलग अलग सल्तनतें कायम की थी, वो असरात आज भी मौजूद हैं। उनका ताल्लुक हिंदू मुस्लिम से नहीं होता है, उनका ताल्लुक अमीर और गरीब तबके से होता है। जो तबका सरमायेदार है वो गरीबों को अपना खादिम बनाता है। अब उसके पीछे इर्तेदाद का जो फितना है, वो फितना आपके सामने है कि इस फितने को, इस लहर को कैसे रोका जाए। दो चीज़ है, एक तहदीद, एक तखवीफ। तहदीद और तखवीफ यानी डराना और धमकाना, ये दोनों चीज़ें ज़मीन के अंदर मौजूद हैं। डराया भी जा रहा है, धमकाया भी जा रहा है, लेकिन इन तमाम के बावजूद वो आदमी जो नाम का मुसलमान है, वो नमाज का तरीक़ा नहीं जानता, इस्लाम के अरकान नहीं जानता, ईमान के अरकान नहीं जानता, वो तो आसानी से कह देगा ठीक है लिख दो गैर मुस्लिम, क्या है मुझ में तुम में फ़र्क क्या है। इर्तेदाद का फितना मेरे भाइयों दस्तक दे रहा है मुल्क की सरहदों पे, मुल्क की चौखटों पे इर्तेदाद का फितना दस्तक दे रहा है। बंटवारे के वक्त जो 10 लाख के करीब लोग कत्ल किए गए थे, उससे बड़ा फितना आपके सामने है, और उस फितने के मुकाबले के लिए अल्लाह का फरमान सुनिए, वअदल्लाहु लदीना आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون। الله نے ایمان والوں سے نیک عمل کرنے والوں سے وعدہ کیا ہے कि जिस तरह तुमसे पहले लोगों को ज़मीन में
خلافت و اقتدار دیا تمہیں بھی دے گا، اور وہ دین جس سے وہ راضی ہے اس دین کو تمہیں عطا کرے گا، یعنی اس دین کے ساتھ اقتدار دے گا، اور تمہیں جو خوف کی زندگی ہے اس خوف کے بعد امن بھی دے گا۔ تمہیں ایک پابندی کرنی ہے، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، کہ میرے بندے صرف میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، اور جو اس کے بعد کفر کرے گا تو یہی لوگ فاسق ہیں۔ یعنی اللہ کی توحید جب مضبوط ہوتی ہے تو آدمی کو جینے کا وہ سلیقہ ملتا ہے جو صحابہ اور نبیوں کا تھا۔ اس کے سامنے کفر تھر تھراتا ہے، کفر اپنی ساری طاقتوں کے باوجود ایسے ایمان والوں سے کانپتا ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال یا ان فتنوں کے مقابلے کے لیے ہمیں اپنا جو لائف اسٹائل ہے، ایمان کا، عمل کا، معیشت کا، اسلوب کا، سلوک کا، اس کو دیکھنا ہے کہ اس میں کہاں سے ہمیں کمی ہم کر رہے ہیں، کہاں سے ہم راستے سے بھٹک رہے ہیں۔ قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا۔ شعیب علیہ السلام سے ان کی قوم کے جو تکبر والے بڑے لوگ، گھمنڈ والوں نے کہا تھا کہ شعیب، تم اور تمہارے ساتھ ایمان والے جتنے لوگ ہیں یہاں رہنا ہے ہمارے شہر اور ملک میں، تو ہمارے دین پہ آ جاؤ، یعنی مرتد ہو جاؤ، اور نہیں تو پھر نکل جاؤ۔ تو کہا کہ ہمیں دونوں چیزیں پسند نہیں ہیں۔ قال ولو کنا کارہین، نہ ہم یہ ملک چھوڑ کر جائیں گے نہ اپنا دین چھوڑیں گے، ہم اس ملک کو اپنے رب کے سجدوں سے آباد کریں گے اور دین ہمارا باقی رہے گا۔ وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين۔ رسولوں سے ان کی قوم کے کافروں نے کہا تھا کہ یا تو مرتد ہو جاؤ، دین میں واپس پرانے دین میں لوٹ آؤ، یا اپنا ہمارا ملک چھوڑ کر چلے جاؤ۔ تو اللہ نے ان کی طرف یہ وحی کی کہ ہم عنقریب ظالموں کو ہلاک کر دیں گے۔ ظلم کا انجام ہلاکت ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، جو کمی ہے دعوت میں، تربیت میں، اس کو ہم پورا کریں۔ ملک کا ایک بڑا طبقہ دعوت سے محروم ہے، مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اسلام کی بنیادی تعلیم سے محروم ہے۔ ہم پر جو ذمہ داری ہے، ہم اپنی طاقت بھر جب اسے پورا کریں گے، اللہ کا وعدہ ہے لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، اللہ ظالموں کو ضرور ہلاک کرے گا۔ یعنی ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا جو کام ہے عبادت کا، دعوت کا، غیروں تک دین کو پہنچانے کا، اپنا لائف اسٹائل چینج کرنے کا، اپنی روزی کو حرام سے بچانے کا، برائیوں سے بچا کر جینے کا، جو زندگی صحابہ یا نبیوں کی تھی اس طرز کی، تو اللہ تعالی ظالموں کو ضرور ہلاک کرے گا۔ قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا۔ موسیٰ علیہ السلام جب کڑی آزمائش میں پڑ گئے، شہر کو چھوڑ کر جانے بھی نہیں دے رہا تھا فرعون، صرف ذبح کر رہا تھا، چھوڑ کر تو بہت آخر میں نکلے، کہا کہ استعینوا باللہ واصبروا، اللہ سے مدد طلب کرو اور صبر کرو۔ ان الارض للہ یورثها من یشاء من عباده والعاقبۃ للمتقین۔ زمین اللہ کی ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس کا وارث بناتا ہے، اور آخرت کی کامیابی انجام تو تقوی والوں کے لیے ہے۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان و تقوی کی نعمت عطا فرمائے۔ یہ فتنے جو دستک دے رہے ہیں، ان فتنوں کا مقابلہ اپنے ایمان اور عمل کے ذریعے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے ملک کے سارے شہریوں کی حفاظت فرمائے۔ یہ فتنہ، چاہے ارتداد کا فتنہ دستک دے رہا ہو، چاہے ملک میں خون خرابے کا فتنہ دستک دے رہا ہو، چاہے ملک کی تباہی کا دے رہا ہو، اللہ ان تمام فتنوں سے ملک کی حفاظت فرمائے، بھارت کی سرزمین کی حفاظت فرمائے۔
سرزمین کے ٹکڑے ٹکڑے چپے چپے پہ ہمیں اپنے رب کا سجدہ کر کے زمینوں کو اور ملک کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن والسنہ واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. اللہ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم اخذل من خذل الدين، اللهم ارحم علينا وعلى والدينا وعلى جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم نور قلوبنا من الإيمان. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا وبناتنا يا رب العالمين. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، آتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.